سائنس آج بھی اسی نور کے سامنے بے بس کری ہے جب قرآن چودہ سو سال پہلے اعلان کرتا ہے اللہ و نور سماوات اللہ آسمان اور زمین کا نور ہے کیا سائنس بھی یہی مانتی ہے جو قرآن کہتا ہے اے انسان تو دعویٰ کرتا ہے کہ تو سائنس جانتا ہے کہ تو کائنات کے راز کھول چکا ہے تو ایٹم کو توڑنے میں کامیاب ہوا کہ شام کو گن لیا لیکن یہ بتا وہ روشنی جو تیری آنکھ کو دیکھنے کی طاقت دیتی ہے کیا تیمی اس کے راز کو جان لیا تو آئیے آج ہم اس راز کو جاننے کی کوشش کرتے ہیں قرآن اور سائنس سے السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ آج ہم کائنات کی سب سے بڑی سچ اور سب سے حیران کن طاقت پر بات کریں گے قرآن جسے نور اور سائنس دانوں سے فوٹان کہتا ہے سب سے پہلے ایک وضاحت قرآن اور سائنس کو لے کر ہمارا مقصد یہ ہے کہ ہم ان ذہنوں اور خاص طور پر ان نوجوان تک اسلام کا پیغام واضح کر سکیں جو ہر چیز کو سائنس کی اینک سے دیکھتے ہیں وہ سمجھتے ہیں کہ اگر کوئی بات سائنسی دلیل کے بغیر ہو تو وہ ناقابل یقین ہے حالانکہ سائنس ایک علم ہے اور علم کے دو پہلو ہیں مثبت اور منفی ان میں سے اگر کوئی صرف منفی پہلو کو لے کر چلے تو وہ حقیقت سے دور گمراہی میں چلا جائے گا جب تک کہ وہ مصبت کو ساتھ نہ لے تب تک اس پہ حقیقت واضح نہیں ہوگی چلیے روشنی یعنی فوٹون یہ دو طاقت ہے جس کے بغیر مجھے کائنات دکھائی دے سکتی ہے اور نہ ہی سمجھی جا سکتی ہے جی ہاں روشنی وہ قوت ہے جس کے بغیر زندگی کا کوئی وجود ممکن نہیں سائنسدان کہتے ہیں کہ روشنی کا سب سے چھوٹا ذرہ فوٹون یہ نہ دیکھا جا سکتا ہے اور نہ چویا جا سکتا ہے لیکن اس کی حقیقت ہم روز محسوس کرتے ہیں فوٹان کی کوئی ریسٹ ماس نہیں ہے یعنی جب یہ رک جائے تو اس کا کوئی وزن ہی نہیں یہ جی ہمیشہ حرکت میں رہتا ہے اور روشنی کی رفتار سے چلتا ہے تقریباً تین لاکھ کلومیٹر فی سیکنڈ یعنی صرف ایک سیکنڈ میں روشنی زمین کے گرد سات چکر لگا سکتی ہے یہی وہ رفتار ہے جس پر پوری کائنات کا پیمانہ قائم ہے اس لیے سٹائن نے اپنی اسپیشل تھیوری ریلیٹیو کی میں روشنی کے رفتار کو کائنات کا بنیادی اصول قرار دیا روشنی نہ صرف ہمیں دکھاتی ہے بلکہ وقت اور مقام ٹائم اینڈ سپیس کے اصول بھی اسی پر قائم ہیں سورج کی روشنی کے بغیر زمین پر زندگی ممکن نہیں یہ روشنی پودوں کو خوراک بنانے میں مدد دیتی ہے سائنس میں اسے فوٹو سینتس کہا جاتا ہے اگر روشنی رک جائے تو سبزہ ختم ہو جائے آکسیجن ختم ہو جائے اور زمین پر موت چاہ جائے انسان کی آنکھ بھی روشنی پر منحصر ہے روشنی آنکھ کے پردے ریٹینا پر پڑتی ہے اور پھر دماغ میں تصویر بنتی ہے یعنی اگر روشنی نہ ہو تو ہم دیکھ ہی نہیں سکتے ماہرین نفسیات کہتے ہیں کہ اندھیرا ڈپریشن پیدا کرتا ہے اور روشنی امید اور خوشی دیتی ہے اس لیے قرآن نے نور کو ہدایت اور ظلمات کو گمراہی بھی کہا ہے یعنی سائنس روشنی کی فزکس بیان کرتی ہے مگر قرآن روشنی کی حقیقت بتاتا ہے روشنی صرف توانائی نہیں بلکہ ہدایت بھی ہے فائبر آپٹکس میں روشنی تیز رفتار انٹرنیٹ کا ذریعہ ہے لیزر میں روشنی علاج میں استعمال ہوتا ہے سولر انرجی میں روشنی بجلی پیدا کر رہی ہے روشنی کے بغیر نہ رنگ ہے نہ نظر نہ زندگی سورج کی روشنی زمین تک نہ پہنچے تو زمین گپت اندھیری میں ڈوب جائے سائنسدانوں نے فوٹان کو پکڑنے کی کوشش کی لیزر بنائے ڈیٹیکٹر لگائے لینز استعمال کیے انہوں نے فوٹان کی توانائی کی لیکن پھر بھی اسے چھو نہیں سکے اور میرے غیر مسلم دوستو تمہارے اپنے سائنسدان مانتے ہیں کہ روشنی الٹیمیٹ کانسٹینٹ ہے یہی وہ رفتار ہے جسے کوئی توڑ نہیں سکا یہی وہ حقیقت ہے جو ہر سمت موجود ہے کیا یہ جی مز اتفاق ہے قرآن نے چودہ سو سال پہلے کا اللہ کے نور کی مثال ایسی ہے جیسے ایک جس میں چراغ ہو چراغ ہو ایک شیشہ کی کندیل میں ہو وہ شیشہ جگمگاتا ہوا ستارہ ہو جو زیتون کے مبارک درخت کے تیل سے جلایا جاتا ہو جس کا تیل قریب ہے کہ خود ہی روشنی کرنے لگے خواہ اسے آگ نہ چھوئی نور پر نور اللہ اپنے نور کی طرف جسے چاہتا ہے ہدایت دیتا ہے اور اللہ لوگوں کے لیے مثالیں بیان کرتا ہے اور اللہ ہر چیز کو جاننے والا ہے تو سوال یہ ہے کیا تم مانتے ہو کہ ایک ایسی طاقت ہے جو دیکھی نہیں جاتی لیکن سب کچھ اسی سے ہے جی ہاں وہ ہے فوٹون جسے تم ضرور مانتے ہو کیونکہ تم جو سائنس پہ یقین رکھتے ہو ذرا دیکھو تو صحیح ایک چھوٹے سے فوٹون سے اتنا سب کچھ ہے جس کے بغیر نہ کائنات ہے نہ زندگی تو فوٹان کو بنانے والا خالق کتنا عظیم ہوگا جو آسمان اور نور ہے تم سائنس پر یقین رکھتے ہو قوانین کو مانتے ہو تو کیا یہ قوانین خود بن گئے نہیں عقل کہتی ہے کہ جہاں نظم ہے وہاں نازم ہے جہاں قانون ہے وہاں قانون دان ہے بس غور کیجیے اپنے آپ پر اپنے خیالات پر اور اپنے اپنے خداوں پر اے داریہ دوست تُو کہتا ہے کہ سب بلائنڈ بائی چانس ہے مگر پرفیکٹ نظام بلائنڈ کیسے ہو سکتا ہے اے دوست تو شک میں کہتا ہے شاید خدا ہے یا شاید نہیں لیکن یہ فوٹون تجھے روشنی دکھا کر کہہ رہا ہے کہ میں ہوں فوٹون اور تو ہے حقیقت شاید یہاں خود شاید ہے تیرے وجود کا کوئی ہے جو تو ہے اے غیر مسلم بھائی تمہارے صحیفوں میں بھی خدا کو نور کہا گیا انجیل میں گاڈ از لائٹ میں The Lord is my light. روشنی کو دیوتا بنا لیا گیا لیکن حقیقت یہ ہے کہ سب مخلوق ہیں قرآن کہتا ہے لے اس جیسا کوئی نہیں اے انسان تمہاری سوچ پر کوئی پابندی نہیں ایک طرف ہے خالق دوسری طرف ہے مخلوق آپ سوچیے پہچان کیجئے کمنٹ باکس میں اپنا کمنٹ دیجئے ان دو میں سے پہلے کون کالد یا مخلوق کریٹر یا کریشن آپ کی کمنٹ کا انتظار رہے گا اور مجھے دیجیے اجازت اللہ حافظ فی امان اللہ